रमज़ान का आखिरी अशरा अपने इख्तिताम के बिल्कुल करीब है। आज माशाअल्लाह से 26वां रोज़ा हो गया, आज 27वीं की शब होगी और ये शब बहुत ही अहमियत की हामिल है और इसकी फजीलत की क्या ही बात है। बरकत वाली रात, सलामती वाली रात और इसमें हमारे अगले आने वाले साल के जो वसाइल हैं, मौत और हयात के फ़ैसले हैं वो लिख दिए जाते हैं। तो इस रात हमें अल्लाह से अपनी बख्शिश मांगनी होती है और दुआएं करनी होती हैं, बरकतें समेटनी होती हैं। और इसी पर बात करने के लिए इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं मोहम्मद यूनुस सिद्दीकी साहब। बहुत शुक्रिया यूनुस साहब। सिद्दीकी साहब, हमारे पीसीआर में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो रोज़ा नहीं रखते लेकिन ये रात तलाश करने की कोशिश करते हैं, उन्हें आप क्या कहेंगे? रात तलाश करना, ये जो रोज़ा नहीं रखते ये तो नामुमकिन उनको रात मिल जाए। हज़रत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाया करते थे कि लैलतुल क़द्र उसी को मिलती जो सारा साल तहज्जुद पढ़ता है। अच्छा, ये बात ज़िर बिन हुबैश ने हज़रत उबई बिन काब से की। हज़रत उबई बिन काब कहने लगे, अखाना अरादा अल्लाह यत्तकिल अन्नास। हज़रत इब्न मसूद ने ये बात इसलिए कही है कि लोग ऐसा ना हो कि सुस्त हो जाए और आम दिनों में तहज्जुद ना पढ़ें, लेकिन हकीकत ये है कि लैलतुल क़द्र रमज़ान में है और रमज़ान के आखिरी अशरे में है, आखिरी अशरे में ताक रातों में है। रसूल हज़रत उबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु ताला रवायत फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बता दिया गया था कि लैलतुल किस रात में है। फ़ख़ारज मिन बैतिही, आप अपने घर से निकले ताकि लोगों को बता दें कि ये रात लैलतुल क़द्र की रात है। फ़रा रजुलैन तलाहा, हदीस के अल्फाज है, दो आदमियों को आपने झगड़ते हुए पाया, आपसे झगड़ रहे हैं। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको झगड़ते हुए देखा तो आपको बहुत नागवार गुजरा। इसी दौरान अल्लाह ताला ने रफ़ा लैलतुल क़द्र जो बताया था वो उठा लिया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मैं तो निकला तुम्हें लैलतुल क़द्र की रात के तयन करके बता दूं, लेकिन दो लोग मुझे लड़ते हुए नजर आए तो उनकी वजह से मुझे अल्लाह ने लैलतुल क़द्र हटा ली। इससे साबित होता है कि उम्मत में आपस में इख्तलाफ किस कदर इससे नहूसत और बेबरकती होती है। लैलतुल क़द्र की रात का तयन सिर्फ इसलिए अल्लाह ने उठा लिया कि दो आदमी आपस में लड़ रहे थे। तो हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाया करते थे, लैलतुल क़द्र जो है फ़ी 27वीं रात है। और फरमाया करते थे इस रात बहुत पुरस्कुर होती है और सुबह सूरज तुलू होता है बग़ैर शुआओं के, साफ़ सूरत होता है। और हज़रत उबई बिन काब फरमाया करते थे कि लैलतुल क़द्र 27, और हज़रत बिन अब्बास फरमाते थे कि लैलतुल क़द्र 27 है इसलिए कि अल्लाह ताला को 7 का हिंदसा बहुत पसंद है। हम सजदा करते 7 आज़ा पर, हम तवाफ़ करते 7 तवाफ़ होते हैं। इस तरह साई सफ़ा मरवा उसके भी 7 ही तवाफ़ होते हैं। इसी तरह रमी जमार करते वो भी 7 होती हैं। तो हज़रत फरमाते 7 का हिंदसा अल्लाह को बहुत पसंद है। 7 आसमान 7 ज़मीन, तो अल्लाह को ये पसंद है। तो हज़रत बिन काब कसम उठाया करते थे, कसम है अल्लाह की रात लैलतुल क़द्र 27 है। अच्छा, एक नुक्ते की बात ये है कि लैलतुल क़द्र जो लफ्ज़ है इसमें 9 हरूफ है, 9 हरूफ है। और लैलतुल क़द्र का अल्फाज, ये लैलतुल क़द्र के जो अल्फाज हैं कुरान मजीद में 3 दफ़ा हैं। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, 3 दफ़ा है। आप 9 को 3 में जमा कर दो, कितना बनेगा? 27। इसलिए आप फरमाया करते थे कि लैलतुल क़द्र जो इसमें इज्तिहाद करो, कोशिश करो। अब कोशिश कैसे करनी है? हज़रत अब्दुल्लाह बिन उनैस को रसूल अकरम ने फरमाया था कि लैलतुल क़द्र घूमती रहती है। ये ज़रूरी नहीं कि हर साल 27 में किसी 21 में आ जाती है, किसी में 23 में आ जाती है, किसी में 25 में आ जाती है, किसी 29 में भी आ जाती है ताक रातों में। लेकिन अक्सर सहाबा को लैलतुल क़द्र जो थी 27वीं रात में मिली सहाबा को। इसलिए हज़रत उबई बिन काब जो कसम उठाया करते हैं लैलतुल क़द्र है ही 27। पोशीदा नहीं रखा गया, पोशीदा रखा गया इसको, इसलिए पोशीदा ला के लोग इस कोशिश करें, लेकिन पोशीदा रखा ताक रातों में, ताक रातों में। क्या करना चाहिए इसमें? करना ये चाहिए जो हज़रत अब्दुल्लाह बिन उनैस रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल का, या रसूल मैं मदीना से बाहर रहता हूँ,
وہاں میرے مویشی ہیں، وہیں رہتا ہوں اور میں وہاں نماز پڑھتا ہوں الحمدللہ الحمدللہ میں نماز پڑھتا ہوں۔ اب مجھے ایک رات بتا دیجئے، میں اس رات آ جاؤں اور آ کر کوشش کروں، اللہ شاید مجھے تو لیلۃ القدر دے دے۔ آپ نے فرمایا تم ایسا کرو 23ویں رات کو آ جانا۔ تو وہ 23ویں رات کو آ جاتے، ان کے بیٹے بتاتے میرا ابا 23ویں روز آ جاتے، اس کو آ کر عصر کے بعد مسجد میں داخل ہو جاتے۔ وَلَمْ يَخْرُجْ مِنْهُ إِلَّا بَعْدَ صَلَاةِ الصُّبْحِ، پھر صبح کی نماز پڑھ کر مسجد سے نکلتے، ان کی سواری تیار ہوتی، پر سواری میں بیٹھ کر اپنے دیہات میں چلے جاتے۔ تو اصل میں جو لیلۃ القدر کا جستجو کرنے والا صحابہ کا عمل، صحابہ عصر کے بعد ہی کوشش شروع کر دیتے تھے، اور یہ ہماری کوشش پوری رات جاری رہنا چاہیے، اور فجر کی نماز پڑھ کر باہر نکلے ہم۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا رسول اللہ اگر لیلۃ القدر مجھے مل جائے تو میں اللہ سے کیا مانگوں؟ اب دیکھیں اسلام کی عظمت، آپ نے یہ نہیں کہا کہ دنیا آپ کیا مانگو، آپ نے یہ نہیں کہا یہ مانگو، دنیا مانگو، یہ مانگو، دنیا تو ختم ہو جانے والی چیز۔ فرمایا اللہ سے یہ مانگنا، اللہم انک عفو تحب العفو، یا اللہ تم معاف کرنے والا مجھے معاف کر۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ معاف کر دے، ہمارے گناہوں سے درگزر فرما لے، اس سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں کہ اللہ ہمیں معاف کر دے۔ تو لیلۃ القدر کی یہ راتیں جو ہیں، یہ عطا کی راتیں ہیں، یہ لیلۃ القدر کی راتیں ہیں، اس میں ہمیں بھرپور کوشش کرنی چاہیے، ہم کسی طرح بھی ایک لمحہ بھی ضائع نہ کریں۔ لیلۃ القدر جو ملتی ہے ایک لمحہ ہوتا ہے، اس طرح آتا ہے، اور اس لمحے میں انسان کی حالت جو ہے بدل جاتی ہے۔ جن صالحین کو ملا کوئی ایسا چیز نظر آتی ہے جو کہ انہونی ہوتی ہے، اس سے اسے احساس ہو جاتا ہے کہ لیلۃ القدر ہے یہ۔ تو صحابہ کرام جیسے بارش ہو جانا، لیلۃ القدر اس میں بارش ہوئی، آپ نے زمین میں گیلی زمین میں سجدہ کیا، تو آپ نے فرمایا یہ لیلۃ القدر کی رات تھی۔ تو اس سے لیلۃ القدر کی مختلف نشانیاں جو لوگوں کو ملی ہیں، مختلف نشانیوں کے ساتھ ملی ہیں، سب اہل ایمان کو کوشش کرنی چاہیے لیلۃ القدر کی تلاش کریں اور اللہ سے معافی مانگیں۔ صدیقی صاحب، آپ لیلۃ القدر پہ کیا اعمال کرتے ہیں، کیسے عبادت کرتے ہیں؟ ہم تو کوشش کرتے ہیں یہی جو عام ہے کہ قرآن پڑھا جائے، نوافل پڑھے جائیں، اللہ سے دعائیں کیجیے۔ دعا کرنا جو بیٹھ کر اللہ سے مانگنا بھی یہ بہترین بات ہے۔ اگر آپ بیٹھے مانگ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ وہ جو مانگ رہے ہیں اگر اس کا گھڑی آ گئی، اللہ آپ کی ہر دعا قبول کر لے گا۔ صحیح، وہی کہتے ہیں نا کہ یہ خاص ایک لمحہ ہوتا ہے، اتنی برکت والی افضل رات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے لیلۃ القدر میں قرآن کریم کو نازل فرمایا۔ اور اس کے علاوہ میں نے ایک جگہ پر یہ بھی پڑھا تھا کہ اس کو ادر ورڈز میں تنگی والی رات بھی کہا جاتا ہے، کہ فرشتے اتنی کثرت سے زمین پر اترتے ہیں کہ جگہ نہیں ہوتی، اور برکتیں بانٹی جاتی ہیں، لوگوں کے جو اعمال ہیں وہ ان کے سپرد کیے جاتے ہیں۔ تھوڑا سا روشنی ڈالیے گا اس لیلۃ القدر، اللہ نے اس کو لیلۃ القدر کہا، یہ رات وہ ہے، قرآن فَإِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ يُفْرَقُ فِيهَا كُلُّ أَمْرٍ حَكِيمٍ۔ یہ لیلۃ القدر قرآن اس رات نازل ہوا ہے جس رات کو جو رات بڑی مبارک تھی۔ اس رات میں سب فیصلے کر دی، انسانوں کی تقدیر کے فیصلے ہو جاتے ہیں، بڑے بڑے کاموں کے فیصلے اللہ فیصلہ کر کے فرشتوں کو دے دیتے ہیں، وہ پورا سال نافذ کرتے ہیں۔ صحیح، چلیں اسی مولانا صاحب اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہماری آج کی رات کی جتنی بھی عبادت ہے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ لیکن اس رات پہ اپنے لیے کم، اپنے ملک کے لیے، پاکستانیوں کے لیے زیادہ مانگیے گا، مسلمانوں کے لیے زیادہ مانگیے گا، کیونکہ اللہ کو یہ عادت پسند بھی ہے کہ لوگ دوسروں کے لیے مانگیں، اپنے لیے کم مانگیں، کیونکہ یہ زندگی فانی ہے، سب نے جانا 6 فٹ نیچے ہی ہے مٹی میں۔ رسول اکرم نے فرمایا ہے جو ایسے شخص کے لیے دعا کرتا ہے جو وہاں ہوتا نہیں، جو غائب آدمی، اس کے لیے جو اگر اللہ اس کو پہلے فرشتہ کھڑا کرے گا، اللہ تو جی وہی دے گا جو اس کو آمین۔ تو نظر آ رہا ہے سامنے لکھا ہوا ہے ظلم مٹنے کے لیے 2 چیزوں سے مٹے گا بھائی۔ ایک عدل کی کرسی پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں نا، وہ عدل کے حساب سے فیصلے کرنے لگے، دوسرا قوم نکل کھڑی ہو ظلم کے خلاف، تو ظلم ختم ہو جائے گا، یا ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے یا دونوں ہو جائے۔ اگر 420 کا مقدمہ تھا، اس وقت عدلیہ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے کیس دیکھ رہے تھے وہ پوچھتے نا یار چیٹ ہوا کون ہے، جب ان کو دکھتا کوئی چیٹ نہیں ہو کیس ختم کر دیتے، تو ظالم ظلم کر ہی نہیں پاتا۔ 9 ججز نے نوٹ بیفور کیا میرے کیس کو، یار 1.5 سال چلا، شخصی ضمانت کا کیس، سیم کیس اسلام آباد میں کر دیا، ایک ہی الزام پہ 2 کیس ہو نہیں سکتے بھائی، مطلب 60 دن کا وقت ہوتا ہے، 102 دن کے بعد میں جیت گیا، کیس بری ہو گیا، 102 دن کے بعد اپیل فائل کی، ایکسیپٹ کر لیا، نہیں کرتے نا ایکسیپٹ، ختم ہو جاتا نا ظلم یار، بھری عدالت میں مجھے بری کر دیا، پھر پتہ نہیں کیا ہوا 2.5 گھنٹے بعد کا نوٹ بیفور، میں نہیں سنتا ایک کیس، کھڑے رہتے اپنے فیصلے، مٹ جاتا ظلم۔ اللہ تعالیٰ نے بٹھایا ان کرسیوں پہ ان کو، یار یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے کرتے ہیں، یا تو یہ فیصلے آئیں گے
ظلم مٹ جائے گا یا قوم کھڑی ہو جائے گی ظلم کے خلاف. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.